जल भुनकर कबाब बन गए सब जब मेहरू ने ब्राइट रेड कामदार ड्रेस में किया माहिर के साथ डांस अपने बेटे की एंगेजमेंट में। जी हाँ व्यूअर्स, हम बात कर रहे हैं यहाँ ड्रामा सीरियल दोबारा की एपिसोड 5 की, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और फास्ट गई। स्टोरी की हर ट्रैक पर न्यू डेवलपमेंट हुई और स्टोरी बहुत ही एंटरटेनिंग होती जा रही है। माहिर की 4 बोझल रिश्तों से जान छूट गई। माहिर की जान छूट गई 4 बोझल रिश्तों से। एक तो उसकी नाम नहात मोहब्बत, जिसने एक कंगन की खातिर उसे छोड़ दिया, बजाय इसके कि वो रियलाइज़ करती कि ये कंगन की चोरी में वो बराबर की हिस्सेदार थी। ना वो माहिर से कड़ा मांगती और ना माहिर चोरी पर मजबूर होता। दूसरी उसकी नूडल्स के बालों वाली चमक छल्लो माँ, जो धाड़े मार मार कर रोती हुई नजर आती है क्योंकि मेहंदी के सूट में उसका तो फोटोशूट रह ही गया। तीसरी चीखती चलाती माहिर की सौतेली माँ, उससे भी माहिर की जान छूट गई क्योंकि उसने माहिर का बैग गेट के बाहर उठाकर फेंक दिया। माहिर वो बैग लेकर सारी रात पार्क में सोया रहा और माहिर का बेबस बाप उस वक्त सोता बना रहा और बेटे को बिल्कुल सपोर्ट न कर सका। बाद में जब ऑफिस में माहिर उसको कॉल करके मिन्नत समाजत करता है कि मुझे घर वापस बुला लें, तो इस पर भी बाप ने कोरा सा जवाब दिया, क्योंकि उसे तो खुद लाले पड़े हैं कि कहीं उसको भी धक्के मारकर घर से बाहर ना निकाल दिया जाए। इस तरह से चौथा कैरेक्टर है माहिर का बाप, जिससे ना सिर्फ माहिर की बल्कि व्यूअर्स की भी जान छूट गई। पुरानी मोहब्बत ख़त्म और नई मोहब्बत हुई शुरू। माहिर और मेहरू के दरमियान नज़दीकियां बढ़ने लगीं। माहिर जब पार्क में सो रहा होता है तो मेहरू उसको देख लेती है और पूछती है कि तुम ऐसे यहाँ क्यों हो। माहिर उसे सारी दास्तान सुनाता है कि रिश्ता भी टूट गया, चोरी का इल्ज़ाम भी लग गया और इवन घर से भी निकाल दिया गया। मेहरू को बहुत अफसोस होता है और वो उसे नाश्ता कराने के लिए रेस्टोरेंट ले जाती है, जहां मेहरू का दामाद यानी मनाल का हस्बैंड, जो कि अभी तक एक पॉजिटिव कैरेक्टर के तौर पर सामने आया था, वो सास को एक जवान लड़के के साथ देखकर शॉक्ड होता है और उसका तो मुंह खुले का खुला रह जाता है। वो बड़ी मुश्किल से खुद को नॉर्मल करता है और रोक पाता है। ऐसा लगता है कि वो इस मामले को खुद से इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अपनी बीवी पर भी ये शो करता है कि उसने उसकी वालदा को नहीं बल्कि आफान को किसी लड़के यानी कज़न के साथ देखा है। ये नहीं बताता कि तुम्हारी माँ जवान लड़के के साथ बाहर नाश्ता कर रही थी। दूसरी तरफ बिजनेस में भी दिखाया गया है कि दामाद अब थोड़ा फेड अप होता जा रहा है कि इतने बड़े बिजनेस को संभालने में वो क्यों अपनी एनर्जीज वेस्ट करे। ऐसा लगता है कि इस बिजनेस का कुछ हिस्सा वो अपने बिजनेस में मर्ज करने के चक्कर में है। वो भी इतना सीधा नहीं है जितना कि वो लग रहा है, लेकिन उम्मीद है कि मेहरू जल्द ही इस चीज़ को फाइंड आउट करके उसे बिजनेस से किक आउट कर देगी और ये सब होगा माहिर के थ्रू। माहिर को जब मेहरू अपने ही ऑफिस में एंटर करेगी जॉब देकर, तब माहिर हेल्प करेगा मेहरू की इस सारी सीक्रेट्स को फाइंड आउट करने में। सकीना संभू ने जेलिस नंद की एक्टिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है। वो शो कर रही हैं कि वो पूरे घर को संभाल रही हैं, हालांकि उनको अपने घर को जाकर संभालना चाहिए। मेहरू से कहती हैं कि तुम इस एज में साड़ी बांधो, इसमें तुम अच्छी लगोगी और अपनी एज के मुताबिक हरकतें करो। ये कहते हुए ये वो बात नहीं सोचती कि खुद तो जीन्स पहनती हैं इस एज में भी, और खुद कैसी लगती होंगी ट्राउज़र में। मेहरू को कहती हैं कि बेवा को ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए, वैसे बिहेव नहीं करना चाहिए, तो खुद उनको नहीं पता कि एक शादीशुदा औरत या बहन को अपने घर में रहना चाहिए, ना कि अपने भाई के घर में डेरे डालने। खैर, वो अफान को मक्खन लगाती हैं कि मैं तुम्हारा रिश्ता लेकर जा रही हूँ, तुम जाओ शहर से मिलने। इस बात से बेखबर कि शहर जितनी चालाक और शातिर लड़की है, आते ही सबसे पहले उन्हीं का पता साफ करेगी। जब शहर के घर रिश्ता लेकर भी जाते हैं तो खामखा बढ़ चढ़कर शहर और उसकी माँ की हाँ में हाँ मिलाती जाती हैं, सिर्फ भाभी को नीचा दिखाने के लिए, और इसका खमियाजा तो वो जल्द ही भुगतेंगी।
مہرو جو بیٹے کے معاملے میں کافی بے بس ہو چکی ہے، وہ بیٹے کا رشتہ سحر کے گھر لے کر جاتی ہے اور وہاں اس کی مرضی بالکل نہیں چلتی۔ بڑھ چڑھ کر وہ لوگ انتہائی لالچ کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ جیولری کی پکس سحر فوراً ہی منال کو شیئر کرتی ہے، جہاں جانے کیوں عفان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ سحر کس قدر لالچی لڑکی ہے، اور اس کے گھر والے بھی، جو فوراً ہی پسند کے جوڑے، جیولری اور انگنت فنکشنز کی ڈیمانڈ کر دیتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ لڑکا ہاتھ میں ہے اور رشتہ آلریڈی پکا ہے، وہ بھی سیمٹ کے ساتھ۔ سحر کی ماں جو ہونٹوں سے لٹکی ہوئی ریڈ لپسٹک لگا کر طوطا سبز رنگ کا کافتان پہن کر بیٹھی ہیں، اس عمر میں وہ مہرو کو لیکچر دیتی نظر آتی ہیں کہ آپ کو اپنی ایج کے مطابق سوبر ڈریسنگ کرنا چاہیے، جیسا کہ آپ پہلے کرتی تھیں، لیکن خود کو اور اپنی عمر کو وہ بھولے بیٹھی ہیں۔ یہ بھی ایک اریٹیٹنگ خاتون ہے، جن سے جانے کب جان چھوٹے گی۔ سحر کے ابا جان جو پرنٹڈ شرٹ سوٹ کے اندر پہن کر ڈمی بنے بیوی کو سربراہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے منہ میں زبان جانے ہے بھی کہ نہیں۔ آئی تھنک ان کو منہ سے بولنے کی اجازت اور جرت نہیں ہے، بس گردن ہلانے کی اجازت ہے۔ سب سے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ مہرو اور ماہر کے ریلیشن شپ کی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے بہت ہی قریب آ چکے ہیں۔ اکٹھے ناشتہ کرنے کے بعد مہرو ماہر کو اس کے دوست کے گھر ڈراپ کرتی ہے، اور گول مٹول چھوٹو موٹو دوست ماہر کو سٹارٹ میں ہی بتا دیتا ہے کہ بچوں، خرچہ تو خود ہی چلانا پڑے گا، کوئی جاب ڈھونڈو یا آنٹی کو یوز کرو اور ان سے جاب کی ڈیمانڈ کرو۔ ماہر اس سلسلے میں مہرو کے پاس جاتا ہے جاب کی بات کرنے کے لیے، لیکن مہرو اس وقت جلدی میں ہوتی ہے کیونکہ وہ سحر کو ڈیزائنر جوڑے کی شاپنگ کے لیے لے جا رہی ہوتی ہے اور ماہر کو دوبارہ ملنے کا کہتی ہے۔ شاپنگ کے دوران مہرو اپنے لیے ایک برائٹ ریڈ ڈریس پسند کرتی ہے، کیونکہ جوانی میں اس کے شوہر نے اس کو یہ سب نہیں پہننے دیے تھے، اس طرح کے کلرز۔ پھر ہم ٹیزر میں دیکھتے ہیں کہ منگنی میں مہرو وہ ریڈ ڈریس پہن کر ماہر کے ساتھ ڈانس کر رہی ہوتی ہے، اور سب لوگ سکتے کے عالم میں بیٹھے انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، سوائے منال کے جو اس مومنٹ کو انجوائے کر رہی ہوتی ہے۔ اب تک صرف یہی ایک کریکٹر ہے جو کہ مہرو کو پازیٹیو لے رہا ہے اور اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ سحر مہرو سے یعنی اپنی ساس سے بہت ہی جیلس فیل کرتی ہے۔ پہلی دفعہ جب وہ چوک رنگ کا ڈریس اپنے لیے پسند کرتی ہے منگنی میں پہننے کے لیے، اور پھر منگنی میں بھی یہ جیلسی خوب دیکھی جا سکتی ہے۔ سحر چاہتی ہے کہ اس کی ساس تسبیح پکڑ کر ایک کمرے میں بیٹھ جائے اور سحر سب چیزوں پر قبضہ کر لے۔ ماہر جب مہرو کے گھر آتا ہے تو اس کو مہرو کا گھر بہت پسند آتا ہے، لیکن ابھی دونوں ایک دوسرے کی صرف کمپنی انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ ریلیشن ابھی محبت میں کنورٹ نہیں ہوا۔ دنیا اور اپنوں کے ستائے ہوئے دونوں یعنی مہرو اور ماہر ایک دوسرے سے اپنے دل کا حال شیئر کرتے ہیں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور اس ریلیشن شپ میں نیگیٹیوٹی بالکل نہیں ہے، جیسے کہ باقی لوگ ان دونوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ سوسائٹی نے جیسے دونوں کو ریجیکٹ کر دیا ہے، تو ایسے میں وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ میچ ثابت ہونے جا رہے ہیں۔ آئی تھنک مہرو کی نند جاوید شیخ کو کال کر کے بلا رہی ہے، تاکہ مہرو کو اگر شادی کرنی ہی ہے تو کسی بڈھے کھوسٹ کے ساتھ ہی کرے، ایسے میں وہ نند کے کنٹرول میں بھی رہے گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ مہرو اب اس دوسرے بڈھے سے کس طریقے سے جان چھڑانے میں کامیاب ہوتی ہے، اور ماہر کے ساتھ آگے ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہیں۔ ماہر سے اس کی شادی ہونے کے لیے مہرو کے داماد کا ری ایکشن بھی بہت امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ عفان کی طرح منال کا ہسبینڈ بھی نہیں چاہے گا کہ اس کی ساس دوسری شادی کرے۔ سحر، عفان، منال کا ہسبینڈ اور سب پر بھاری مہرو کی نند مہرو کی شادی میں رکاوٹ بنیں گے اور اس کو روکنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ تو آئیے مل کر دیکھتے ہیں کہ کیسے کر پائے گی مہرو ان سب کا مقابلہ اور ماہر سے شادی۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ نے ہماری دوبارہ سے ریلیٹڈ ویڈیوز نہیں دیکھیں تو ان کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔
ڈرامہ سیریل دوبارہ کا OST لیرکس بھی کریٹ کیا جا چکا ہے جو کہ ویورز بہت پسند کر رہے ہیں، آپ اس کو بھی ویو کر سکتے ہیں۔ پلیز اسٹے ٹیون اینڈ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔